وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء

آمین تیس حصہ دو آج کا موضوع کس کس نے کہہ دیا کہ ہمارا رب اللہ ہے اس کے ساتھ سامنے کرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے سبق ادا ہوگا بے شک جن لوگوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے پھر وہ اس پر مضبوطی سے قائم ہو گئے تو ان پر فرشتے اترتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم خوف نہ کرو اور نہ غم کرو اور تم جنت کی خوشیاں مناؤ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا سب سورہ سور سجدہ آیت نمبر تیس جین قالو رب اللہ ہو بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہہ دیا کہ رب ہمارا اللہ ہے ثم استقامو پھر اس پہ استقامت اختیار کر لی تو تنزل علیہم الملائکتو ان پہ اب فرشتے نازل ہوں گے اللہ تخافو کہ خوف نہ کرو ولا تحزنو غم نہ کرو و ابشرو ان کو بشارت دیں گے بالجنت اللتی کنتم توعدون اس جنت کا جس سے تمہیں جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے سامن اکرم مضمون گزشتہ سبق میں بھی یہی آیت پہ ہم بات کر رہے تھے اور رب اللہ پہ بات کر رہے تھے اس کا خلاصہ یہ تھا کہ ان اللہ جزین قالو رب اللہ وہ لوگ جنہوں نے کہہ دیا کہ رب ہمارا اللہ ہے یہ ایک قسم کا سامنے اکرام شرک کی ضد ہے اگر آپ کہتے ہیں یعنی دیکھیں حقیقی معنی کہ اگر یعنی اگر ایک حقیقی معنی لیں کہ آپ اللہ کو اپنا رب تسلیم کر لیں تو یہ شرک کی ضد ہے اگر ایسا نہ ہو تو پھر شرک ہوگا بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نا امیدی مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے تو بتوں سے ہم نے امیدیں وابستہ کر لی ہیں سامن کرام دیکھیں میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں خود بھی سمجھنا چاہتا ہوں یہ آج کل جس طریقے سے فضا بنی ہوئی ہے ہمارے طرز زندگی کی اور ہمارے خیالات کی جو ہمارے نظریات کی ہر طرف آپ دیکھیں اجتماعی طور پہ اللہ تعالیٰ کے احکامات سے دوری کی ایک فضا بنی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی کی ایک فضا بنی ہوئی ہے اور میں آپ کو توجہ دلاتا ہوں آپ میڈیا کو دیکھ لیں اپنے ساری بے مقصدیت پر مشتمل ہے سارا میڈیا تقریباً اللہ ماشاءاللہ اللہ لیکن وہ بے مقصدیت پر مشتمل ہے اور آپ کو بے مقصدیت کے اندھیروں میں لے جا رہا ہے فحاشی عریانی بے مقصدیت یہ کھانا پکانا اور یہ بے مقصد باتیں اور یہ ڈرامے اور یہ گانے اور یہ کیا چیز ہے یہ بے مقصدیت ہے اس کا اس کا تو رب نے حکم نہیں دیا ہے کہ آپ ان فضول کھیل تماشوں میں پڑ جائیں آپ کے یہ مذاکرے جو معاشرے کی کریم جسے آپ کہتے ہیں بلا کے بٹھا دیتے ہیں اور ہم جیسے جاہل لوگوں کو تو کوئی نہیں بلاتا تو ان کو آپ بٹھا دیتے ہیں وہ آپ کو بے مقصدیت ادھر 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 کی باتیں ہیں اس میں گھنٹے آپ کے ضائع ہو جاتے ہیں کبھی وہ ایک دوسرے سے لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں ایک دوسرے کو گھونسے مارنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں اور آپ دیکھ لیں یہ آپ کی پارلیمنٹ میں کیا ہو رہا ہے کس طریقے سے یعنی یعنی آپ کے جو نمائندگان ہیں اس کا کیا رویہ ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے بجٹ شروع ہوتا ہے میرا اپنا حسن زن ہے اور یقیناً ایسا ہوتا ہوگا کہ اس میں اللہ کا نام ہوگا اللہ کے فضل و کرم سے کچھ وعدے اس ترتیب سے لیکن اسی بجٹ کی کاپیاں اپنے ہاتھوں سے پھاڑ کے آپ ڈائس پہ پھینک دیتے ہیں کہ نہیں مانتے اس بجٹ کو اسی طرح کوئی بل آتا ہے اس میں اللہ کا نام ہوتا ہے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بل کا مضمون کیا ہے میں کہہ رہا ہوں آپ کا یہ رویہ کیسا ہے کہ اسی بل جس میں اللہ کا نام لکھا ہے اس کو پھاڑ کے اور زمین پہ آپ پھر پھیک دیتے ہیں اس کا کوئی احترام ہی نہیں ہے آپ کو احساس ہی نہیں ہے آپ کیا کر رہے ہیں پھر جس طرح کی باتیں ہوتی ہیں ایک دوسرے پہ غلازت اچھالی جاتی ہے گالیاں ہوتی ہیں اسمبلی میں یہ آپ کے نمائندے ہیں یہ آپ کی کریم ہے جنہیں آپ اس میں بجواتے ہیں وہ ایک دوسرے کو گالیوں سے نوازتے ہیں اور دینگا مشتی اور یہ اور وہ نان ایشوز پہ بات چیت ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی کوئی بات ہی نہیں ہوتی اس میں شریعت کی کوئی بات ہی نہیں ہوتی بہرحال میں آپ کو توجہ دلا رہا ہوں کہ ربن اللہ کا یہ مصر نہیں ہے ہمارا قومی رویہ جو ہے یہ تو ایک مومنانہ معاشرے کی بات ہو رہی ہے یہ تو ایک پاک معاشرے کی بات ہو رہی ہے کہ ان الجی قالوا ربنا اللہ یہ افراد کی بھی بات ہے اور اجتماعی طور پہ بھی ہے کیونکہ اسلام ایک جماعت کا نام ہے مسلمانوں کی جماعت کے بغیر لا اسلام الا بالجماع لا جماعت الا بالامید لا امیر الا بطاح اسلام کے بغیر تو جماعت کے بغیر تو تصور نہیں ہے اسلام کا لیکن آپ دیکھیں کہ میں اور آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں اس کا ہرگز یہ نعرہ نہیں ہے کہ رب اللہ انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی آپ دیکھ لیں گھر کی ابتدا جو ہوتی ہے تو بیوی بی کبھی اس کا اظہار نہیں ہوتا کہ رب میرا اللہ ہے میں رب کا حکم مانوں گی نہ شوہر جو ہے وہ اس رب اس کو تسلیم کرتا ہے کہ رب میرا اللہ ہے میں اللہ کے حکم کے مطابق اے بیوی بی تم سے سلوک کروں گا حضور نے فرمایا کہ خیر حکم خیا رکم خیار حکم ہی تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا ہو یہ ایک جملہ ہم کہنے کے لیے تیار نہیں ہے سامنے کا بہت افسوس سے بہت دکھ سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ رب اللہ رب میرا اللہ ہے اللہ میری منزل ہے اللہ میرا مقصود ہے اللہ میرا محبوب ہے اللہ مجھے مطلوب ہے اور اللہ ہی میرا معبود ہے یہ رب اللہ کا یہ معنی ہے سامنے کرام سم استقامو پھر اس پر ثابت قدم رہے یعنی اس دیکھیں اسلام جو ہے بنیادی طور پہ ایک نظریے کا نام ہے ایک عقیدے کا نام ہے اور وہ آپ کو معلوم ہے کہ کلمہ طیبہ جو ہے اس کا یعنی خلاصہ ہے اسلام کا خلاصہ یہ کلمہ طیبہ ہے اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشد و رسول میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا میرا کوئی معبود نہیں ہے نہ معبود ہے نہ مقصود ہے نہ محبوب ہے نہ مطلوب ہے آپ کو میں نے کہا ہے نا یہ یہ جو آیت ہے آیت نمبر تیس سورہ حامیم سجدہ کی یہ یہ اصل میں کلم طیبہ ہے اور آپ کو میں نے یہ بھی گزشتہ سبق میں کہا تھا کہ یہ ایک منفرد جملہ ہے آئے ہیں یعنی رب کے بارے میں وہ آئے ہیں جملے لیکن عام طور پہ جو کہا جاتا ہے وہ ایمان والوں کی بات ہوتی ہے یا عامل صالح کرنے والوں یا دونوں کی اکٹھے بات ہوتی ہے لیکن یہاں جو جملہ ہے بالکل واضح طور پہ رب نلا رب میرا اللہ ہے اس کی میں نے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کے سامنے تشریح کر دی ہے استقامت کی بات کرتے ہیں استقامت کا مطلب کیا ہے استقامت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک بات پہ مضبوطی سے جم جانا اس کے خلاف نہ کرنا پھر تو دیکھیں جن کا رب اللہ ہے جنہوں نے مان لیا اب وہ غیر اللہ کو خاطر میں نہیں لائیں گے ہم تو خاطر میں لاتے ہیں اور یہ تو سارا وہ پھر سسٹم شروع ہو جاتا ہے کہ جب آپ نہیں کہتے کہ رب میرا اللہ ہے بلکہ مادیات ماسب اللہ کی طرف آپ کا رجحان ہو جاتا ہے جیسا کہ ہو چکا ہے تو پھر یہ ہے کہ یہ بات جو ہے بگڑ جاتی ہے لیکن کمال یہ ہے آپ کا کمال یہ ہے کہ آپ یہ کہہ دیں کہ رب میرا اللہ ہے آپ مرد ہیں یا عورت ہیں کوئی غرض نہیں اسے آپ یہ کہہ دیں پورے یقین سے کہ میرا رب اللہ ہے میں نے اللہ کی توفیق سے آپ کے سامنے اس کی وضاحت کر دی ہے اب استقامت کی بات کر رہے ہیں اس پہ جم جانا کہ جم جانے کا مطلب یہی ہے کہ آپ ایک نظریہ بنا لیں اور اس پر قائم رہیں آپ اللہ کو منزل بنا لیں اور اللہ کے راستے پر گامزم رہیں اور پھر اگر آپ سے اس دوران اگر کوئی آپ سے خطا ہوتی ہے کوئی غلطی ہوتی ہے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے آپ رب کی رحمت سے مایوس نہ ہو توبہ کر لیں یعنی استقامت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ گناہ نہ کریں گناہ کا صدور انسان سے ممکن ہے ایسا نکرا استقامت کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے بنیادی نظریے کو ترک نہ کریں اس پہ جمع رہیں سم مستقام ہو کہ ہاں میرا رب تو اللہ ہے ٹھیک ہے غلطی ہو گئی میں معافی مانگتا ہوں یا مانگتی ہوں اللہ سے آئندہ نہیں کروں گی بس گناہ کا استقامت میں گناہ کا نہ ہونا یہ شرط نہیں ہے سب نکلا گناہ جو ہے غلطی ہو سکتی ہے انسان سے غلطی ہو سکتی ہے اور وہ پھر توبہ کر کے اپنے دوبارہ اپنے راستے پر چل پڑے تو بہرحال جن کا یہ ایک رویہ ہو گیا آگے چلتے ہیں مضمون کو جن کا یہ رویہ ہو گیا جن کا ایک نظریہ ہو گیا کہ میرا رب تو اللہ ہے جس کی میں نے آپ کو تشریح کر دی اللہ کی توفیق سے تو اب کیا ہوگا تَتَنَزَّلُ علیہم الملائے فرشتے نازل ہوں گے آپ پر ان پر فرشتے نازل ہوں گے لفظی ترجمہ تتنزل علیہم الملائکہ یہ نہیں کہا کہ موت کے بعد نہیں دنیا میں ان پر فرشتوں کا نزول ہوگا اللہ تخافو و اللہ خوف نہ کرو غم نہ کرو وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ جنت کی بشارت جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے ان کی بشارت دنیا ہی میں دے دیں گے آشارہ مبشرہ ہیں کہ نہیں ہیں پھر بہت سے اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول نے وعدے کیے ہیں تو بہرحال دیکھیں تتنزل علیہم الملائکہ فرشتوں کا نزول کیا ہے دیکھیں اللہ تعالیٰ جب کوئی کام کرتے ہیں تو فرشتوں کے ذریعے کرواتے ہیں جیسے کہ بدر میں بدر میں مسلمانوں کی امداد کے لیے نصرت کے لیے فرشتے اللہ تعالیٰ نے بیان کیا علم یکفیکم عین یمدکم ربکم رب کم بے الف بے الف من الملائقتِ مردفین بلا روت و حاضۂ یم دت کم رب کم بے خمسط اعلیٰ فن الملائقت منزل تو دیکھیں فرشتے جو ہیں یہ کون ہیں اللہ تعالیٰ کی نوری مخلوق ہے اللہ تعالیٰ نے اس سسٹم کو جو بنایا ہے تو اس میں فرشتوں کا ایک رول ہے فرشتوں پر ایمان لانا ہمارے ایمان کا حصہ ہے آمنت باللہ و ملائکتی ہی و کتبی ہی و رسولی ہی یہ ہمارا ایمان کا حصہ ہے فرشتہ کیا ہے ایک غیبی طاقت ہے نوری مخلوق ہے ایک غیبی طاقت ہے آپ کو معلوم ہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دو فرشتے تو مقرر ہیں دائیں و بائیں برے اعمال لکھنے والے یہ یہ فرشتے مقرر ہیں اگرچہ ہمارا ان باتوں پہ کوئی خاص یقین نہیں ہے لیکن ایسا ہے پھر مواقع ہیں لہو مواقع مِّن بَيْنِ بین یا خَلْفِهِ يَحْفَزُونَهُ مِّنْ عَمْرِ اللَّهِ امر اللہ ان کے مواقعات ہیں آگے پیچھے جو اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے ہیں تو یہ بات بھی ہے سامنے کرام تو مواقع بات ہیں اور یہ فرشتے یہ غیبی طاقتیں یہ غیبی قوتیں یہ ہیں دیکھیں حدیث میں آتا ہے میں نے آپ کو یہ بتائی بھی تھی کہ انسان پیدا ہوتا ہے تو حضور نے فرمایا کہ ایک فرشتہ اور ایک شیطان اس کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں لمت المت الملک اور لمت الشیطان شیطان بھی وسوسہ ڈالتا ہے اور نیکی کا فرشتہ بھی وہ اپنا کام کرتا ہے تو یہ بھی ہیں ہمارے ساتھ فرشتے جو ہیں ہمارے ساتھ لگے ہوئے اور تنزل علیہم الملائے میں بات, بات کروں پھر اللہ تعالیٰ کے خصوصی فرشتے ہیں مثال کے طور پہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک ذکر والوں کی محفل قائم ہو جاتی ہے تو کچھ اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں مقرر اس ڈیوٹی پہ کہ جہاں بھی اللہ کے ذکر کی محفل ہو تم لوگ وہاں جاؤ اور وہ ایک طویل حدیث ہے سامنے اکرام لیکن وہ تلاش میں رہتے ہیں اسی طرح جو مومن ہے اور استقامت اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے دیکھیں یہ ایمان ہے فرشتوں کے ذریعے ان کی مدد کرتا ہے ان کی دل جوئی کرتے ہیں اب یہ کیا ہے یہ پہلا جو لفظ ہے وہ دل جوئی کا ہے اللہ تخافو ولا تحسن فرشتے خاص فرشتے نازل ہوتے ہیں ان کو کہتے ہیں کہ تم نے کوئی خوف نہیں کرنا ولا تحزن تم نے غم نہیں کرنا لا تخافو ولا تحظن یہ دو چیزیں جو ہیں سامن اکرام کہ یہ خوف اور غم یہ دو چیزیں ہیں جن کا مومن کا دل ان صفات سے متصف متصف ہوتا ہے یعنی یہ صفات مومن جو ہے وہ اس میں یہ دونوں صفات موجود ہوتی ہیں کہ نہ وہ خوف کسی کا خوف کرتے ہیں نہ غم کرتے ہیں تو اور یہ یہ جو مومنانہ صفت ہے یہ اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ بھی قرآن میں ان اولیاء اللہ انََََََََََ اولیا اللہ ولاحم یاضنون کہ دیکھو جو اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں ان پہ نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے پھر سور بقرہ میں آیت ہے کہ اہ بن ہا فما یا عطی نہدن فمن طبیہ ہدایہ فلاں خوف علم ولاحم یا حضنون اسی طرح بہت سی آیت ہیں سابنِ کرام جس میں مومنانہ صفات ہیں یہ کہ مومن جو ہے وہ نہ خوف کرتا ہے نہ غم کرتا ہے اس کا دل جو ہے وہ امن سے رہتا ہے اولا کر لحم الامن دیکھیں خوف نہ ہو اور غم نہ ہو اس کی میں تھوڑی سی تشریح آپ کو کرتا ہوں خوف کس چیز کا اور غم کس چیز کا خوف دیکھیں جو زمینی حالات میں مومن اپنی زندگی گزارتا ہے مختلف مخالف قوتوں سے اس کا آہ آہ یعنی اس کا سامنا ہوتا ہے مخالف قوتوں سے شیطان کبھی ڈرا رہا ہوتا ہے الشیطان یعیدکم الفقر و الفقرویہ امرکم خوف یعنی فقیری سے ڈراتا ہے شیطان کہ بھئی مت خرچ کرو بخل سے کام لو یہ کرو وہ کرو تو بے حیائی کا حکم دیتا ہے مختلف خوف کی یعنی اندرونی اور بیرونی حالات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ایک خوف کی فضا لگتی ہے یعنی دیکھیں دشمن وہ جو مخالف قوتیں ہیں تو ان کا تو بعض اوقات بظاہر خوف معلوم ہوتا ہے تو اس ضمن میں اللہ تعالیٰ نے یہ مومن کی صفت فرمائی ہے کہ یہ کسی چیز کا جو پیش آمدہ حالات ہیں اس میں کسی چیز کا خوف نہیں کرتا ان پہ خوف کی کیفیت تاری نہیں ہوتی کیونکہ ان کا اعتماد اور توکل جو ہے وہ اللہ ذات باری تعالیٰ پہ ہوتا ہے تو ان پہ خوف کوئی چیز ان کو ڈرا نہیں سکتی کوئی خوف طاری نہیں ہو سکتا غیر اللہ کا خوف ان پہ طاری ہوتا نہیں ہے اور جو رہ جاتا ہے یعنی جو چیز رہ جاتی ہے اس پہ غم نہیں کرتے یعنی مومن جو ہے خوف کا تو میں نے بتا دیا غم کا مطلب یہ ہے کہ ایک چیز آپ سے فوت ہو گئی تو اس پہ آپ غم نہیں کرتے ان پہ مومن جو ہے غم نہیں کرتا کم از کم مثال کے طور پہ آس کر رہا ہوں ایک آپ نے چالیس ہزار کا بانڈ لیا ہے اس پہ کروڑوں روپے کا انعام ہے آپ دیکھتے ہیں تو ایک نمبر کے فرق سے آپ رہ جاتے ہیں ایک میں مثال قائم کر رہا ہوں تو کوئی غم نہیں ہے او یار ایک بس نمبر کا فرق رہ گیا کروڑوں روپے تک نہیں یہ خوف نہیں ہوتا یہ غم نہیں ہوتا پھر آپ کا اولاد نہیں ہے مثال کے طور پر دس سال بعد اللہ تعالیٰ نے یعنی امید ہوئی اولاد کی اور پھر جو ہے وہ دوران ولادت جو ہے بچہ جو ہے وہ پیدا ہوا تین دن بعد جو ہے وہ مر گیا مثال کے طور پر نام بھی رکھ دیا آپ نے ختنے بھی تین دن بعد جو ہے غم نہیں اس کا غم نہیں تو دیکھیں یہ وہ کیفیات ہیں میں آپ کو یہ خوف کا بھی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ تحزن ان اللہ معنا یہ کب حضور صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے مدینہ غار سور میں انہوں نے پناہ لی تین دن تو کفار بھی آئے ان کے پیچھے تو انہوں نے ابو بکر صدیق نے دیکھ لیے ان کے قدم انہوں نے حضور کو فرمایا حضور اگر انہوں نے نیچے دیکھ لیا تو یہ ہمیں دیکھ پائیں گے تو حضور نے کیا کیا استقول الصاحبی لا تحزن ان اللہ معنا غم نہ کرو ان اللہ معنی ہم اللہ ہمارے ساتھ ہے یعنی جو بھی آپ یعنی خوف اور غم میرے خیال سے آپ سمجھ رہے ہوں گے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ مسلمان کو ایک اللہ پہ بھروسہ ہوتا ہے ولی اللہ فتوکل ان کن تو کوئی دنیا کی رکاوٹ کوئی دنیا کے حالات اس پہ غوف اور غم کی کیفیت تاری نہیں کر سکتے تو بارال اللہ تخافو ولا تحظن یہ مومنانہ صفات ہیں سامن اکرام کہ ان کو جو اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا علّاََََََََََََ اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا الحم یا ان پہ نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم بالکل غم بادشاہ دل کو غم دو جہاں سے کر دیا آزاد خدا تیرے جنوں کی عمر دراز کرے سبحان اللہ تو وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ پھر ان کو بشارت دیتے ہیں وہ فرشتے بشارت دیتے ہیں دنیا ہی میں جو بھئی تمہیں بشارت ہے بھئی بڑے تم کامیاب جا رہے ہو بشارت لے لو جنت کی اللہ کی کن جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ جب دل کو اطمینان بخش دیتا ہے تو پھر ایسا ہوتا ہے اب دیکھیں فرشتے آتے ہیں تنزل علیہم الملائکہ تو میں تھوڑی سی میں آپ کی تفصیل کروں اس کی کہ یہ نہیں کہ بس فرشتہ آئے گا اسے آپ دیکھیں گے اور وہ آپ کو سلام عرض کرے گا پھر آپ جاؤ ایسا نہیں ایسا نہیں ہوتا یہ طریقہ نہیں ہے اب بدر میں جو فرشتے آئے تھے انہوں نے مسلمانوں کی جماعت پہ سلام ڈالا تھا نہیں ڈالا تھا جب جا رہے تھے تو پھر رسخت لی تھی نہیں لی تھی تو, تو ایک کیفیت تھی ایک وہ تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد تھی فرشتے آئے اور مسلمانوں کی مدد کر کے چلے گئے اللہ کے حکم سے تو ایسا نہیں ہوتا تتنزل علم آپ یہ کہیں گے کہ بھئی میں نے تو فرشتے کو دیکھا نہیں ابھی تک <laughs> ایسا نہیں ہے آ, یہ ایک دیکھیں یہ تو ایک غیبی طاقت ہے غیبی قوتیں ہیں یہ فرشتے جو ہیں ہمارے کندھوں پہ اس وقت میرے کندھوں پہ بھی بیٹھے ہیں اور میرا گمان یہ ہے بلکہ یقین ہے کہ جو سیدھا ہاتھ والا فرشتہ ہے وہ لکھنے میں مصروف ہوگا کہ بھئی یہ باتیں ہو رہی ہیں اور قرآن کی اور حدیث کی اور دعوت اللہ کی اور وہ خالی بیٹھا ہوگا جو بائیں ہاتھ والا فرشتہ ہے یہ میرا اپنا یقین ہے میرا یہ بھی یقین ہے کہ میرے آگے پیچھے فرشتے ہیں اللہ تعالیٰ میرا حامی و ناصر ہے یہ بھی میرا یقین ہے اب شروع تتنز العلیہ کا میں, میں آپ سے یہ بات کر رہا تھا کہ دیکھیں آپ کی جو قلبی کیفیات ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ سکینہ نازل فرماتا ہے دلوں پر یہ بھی قرآن میں مضمون بیان ہو رہا ہے اطمینان سکینہ یہ نازل ہوتا ہے نازل اللہ تعالیٰ کرواتا ہے اور پھر یہ ہے کہ یہ فرشتے جو ہیں یہ آپ کی غیبی مطلب وہ لمت الملک یا لمت الملائکہ یہاں جمع ہے وہاں حدیث میں وہ ہے مفرد ہے واحد کا سیقہ ہے لمت الملک اور لمت الشیطان تو بہرحال فرشتوں کا نزول ہوتا ہے اگر آپ یہ کام کر لیں کہہ دیں کہ میرا رب اللہ ہے اور پھر اس پہ جم جائیں اور پھر ظاہر ہے کہ ہر چیز کے اس میں پھر وہ ہوتا ہے یعنی امتحان ہوتا ہے امتحانات میں آپ پورے اترتے ہیں تو پھر یہ نہیں کہ امتحانات چلتے رہیں گے دس سال بیت کو جی دس سال گزر گئے ہیں میرے آپ کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ میں کہاں پہ ہوں وہیں وہیں کھڑے پہ ہیں وہ تو آپ کی اپنی وہ ہے نا تو ایسی بات نہیں ہے تو بشارت دیتے ہیں مالیہ جو ہے یعنی اکثر یہ ہوتا ہے کہ جنت میں اپنا مقام بھی اللہ تعالیٰ دکھا دیتا ہے جو ہوتے ہیں لیکن یہ ہے کہ اس کی آرزو نہیں کرنی چاہیے آپ کا جو کام ہے آپ کریں آپ سے بندگی کے تقاضا ہے آپ بندگی کرتے رہیں وہ آب و رب یقین اپنے رب کی بندگی کرتے رہو یہاں تک کہ یقین تمہیں حاصل ہو جائے تو فرشتے نازل ہوتے ہیں اور پھر آپ کو تسلی دیتے ہیں اللہ تخافو اس کی میں نے تفصیل بیان کر دی اللہ تخافو والن وہ ابشرو بال اور ان کو بشارت دیتے ہیں جنت کی انسان خود بھی بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ مومن جو ہے جو مومن کامل ہے وہ حقیقی طور پر اس وقت بھی ایک قسم کی جنت میں ہوتا ہے اور وہ میں آپ کو بتا دوں یعنی جنت اسے یہی حاصل ہو جاتی ہے میں آپ کو بتا دوں قلب المومن عرش الرحمان کی بات ہے حدیث میں ہاں ہے مومن کا دل جو ہے وہ رحمان کا عرش حدیث قدسی ہے لائے سے انہیں فی سمائی فی عردی ولا سمائی والا کیسے کی انہیں فی قلب امرا مومن کہ میں زمین و آسمان میں نہیں سماتا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں مومن کے دل میں سما جاتا ہوں تو اللہ تعالیٰ دن میں دل کو چمکا لیں عرش الٰہی بن جائے گا دل کا تصفیہ تسکیہ کروا لیں دل عرش الٰہی بن جائے گا جب یہ دل عرش الٰہی بن جائے تو پھر آپ کی ایک خاص کیفیت ہوگی دوسروں سے منفرد ہوں گے آپ اور پھر بعض اوقات شاعر کی زبان سے نور تجلہ میں رسد اے تور دل ست پارشو اے تور دل ست پارشو ر اے مرخ بشکن قفزی خاکدا آبا رشو <applause> کہ اللہ کی نور کا تجلہ آ گیا اے دل کی کوہی تور ٹکڑے ٹکڑے ہو جا اے مرخ اس پنجرے کو بھار دے توڑ دے پھار دے اور چلی جا آپ کے مقام پہ بہار تو یہ ایسا ہوتا ہے اور یہ یعنی آپ اس کی آرزو کر سکتے ہیں اور اس کے لیے محنت کر سکتے ہیں اس مقام تک پہنچنے کے لیے کہ میرا دل عکش الہی بن جائے لیکن یہ دعاوں سے نہیں ہوتا کہ میرے دل کو بھی چمکا دے او چمکانے والے یہ دعاوں سے نہیں یہ تو عمل ہے است ربن اللہ اور پھر استقامت اس کے لیے آپ نے کوشش کرنی ہے اور انشاءاللہ پھر اللہ تعالیٰ آپ کو وہ جگہ عنایت فرما دے گا میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الضین قالوا ربنا اللہ سم استقاموا تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ المل اللہ تخافو و اب شروع بل جنتی کن تم ترجمہ سنا دے الذين قالوا ربنا الله وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ رب ہمارا اللہ ہے سم استقامو پھر اس پہ استقامت اختیار کر لیتے ہیں تَتَنَزَّلُ علیہم الْمَلَائِكَتُو ان پہ فرشتے نازل ہوتے ہیں اللہ تخافو و لا تحظن اور ان کو کہتے ہیں کہ خوف نہ کرو غم نہ کرو وہ اب شروع بال جنت اور بشارت دیتے ہیں جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے أبينا آيات كي إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة Surely, those who say, Our Lord is God, and then go straight, the angels will descend upon them. Do not fear and do not grieve, but rejoice in the news of the garden which you were promised. <todic> اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ